جنگ میں سوئے حکم پیغمبر نہیں چھوڑا ستم کی جنگ میں سوئے حکم پیغمبر نہیں چھوڑا علی نے رات بھر سرکار کا بستر نہیں چھوڑا ستم کی جنگ میں سوئے حکم پیغمبر نہیں چھوڑا علی نے رات بھر سرکار کا بستر نہیں چھوڑا خدا جانے علی کی بازوں میں کتنی طاقت ہے کسی نے آن کر ذکر درِ خیبر نہیں توڑا وہاں کعبے میں پیدائش یہاں جنت میں سرداری علی والو تمہیں اللہ نے بھی گھر نہیں چھوڑا اور ایک شعر سماعت فرمائے کہ علی کے گھر سے علم کے سورج نکلتے ہیں علی کے گھر سے علم کے سورج نکلتے ہیں اندھیروں میں علی والوں کا سودا نہیں ہوتا سماعت فرمائے نصیبوں کو جگایا ہے علی نے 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 ہمیں اپنا بنایا ہے علی نے نصیبوں کو جگایا ہے علی نے نصیبوں